डियर स्टूडेंट, अजीज़ तालिब इल्मों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बच्चों, आज हम आपकी जमात हफ्तुम की उर्दू दरसी किताब ज़िया उर्दू से दूसरे यूनिट के तहत सबक नंबर 6 चाँद और तारे लेकर हाजिर हुए हैं। प्यारे बच्चों, चाँद और तारे दरअसल ये एक नज़म है। इसके शायर का नाम है अल्लामा इकबाल। आइए आज के इस वीडियो लेसन में हम अल्लामा इकबाल की नज़म चाँद और तारे का मुताला करते हैं। प्यारे बच्चों, देखिए कि आपके स्क्रीन पर एक तस्वीर नज़र आ रही है जिसमें एक इबारत को शामिल किया गया है। इबारत पढ़िए और इजहार ख्याल कीजिए। देखें इबारत, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक आदमी आया। वो बहुत गरीब था। उसने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा, मैं बहुत गरीब हूँ। जिस दिन रोटी ना मिले भूखा सो जाता हूँ, बच्चे भी भूखे सो जाते हैं, मैं क्या करूँ? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दरियाफ़्त किया, तुम्हारे पास कुछ है? उस आदमी ने कहा, मेरे पास एक प्याला और एक चादर है। तब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दोनों चीज़ें मेरे पास ले आओ। वह आदमी प्याला और चादर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ले आया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दोनों चीज़ें बेच दी। जो पैसे मिले उन्हें उस आदमी को देकर कहा, बाज़ार जाकर एक कुल्हाड़ी ले आओ। वह आदमी कुल्हाड़ी लेकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने दस्ते मुबारक से इसमें दस्ता लगाया और फिर फरमाया, जाओ हर रोज़ जंगल में जाकर इससे लकड़ियाँ काटो और इनको बेचकर अपना और अपने बीवी बच्चों का पेट पालो। 15 दिन बाद फिर आना और मुझे अपना हाल बताना। गरीब आदमी 15 दिन के बाद फिर आया और कहने लगा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं बहुत खुश हूँ। लकड़ियाँ हर रोज़ बिक जाती है, मेरे बच्चे भी खुश हैं, सब घर वाले खुश हैं, अब सब पेट भर कर खाते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसकी बातों से बहुत खुश हुए, इसको दुआ दी। वह आदमी थोड़े ही दिनों में खुशहाल हो गया। मेहनत में बड़ी बरकत है। प्यारे बच्चों, आइए इस इबारत से हम चंद एक सवालात आपसे पूछेंगे। इन सवालात के आपको जवाबात देने हैं। सवाल नंबर 1 देखो बच्चों, गरीब आदमी ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से क्या कहा? आपको जवाब देना है। सवाल नंबर 2 है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गरीब आदमी से क्या दरियाफ़्त किया? सवाल नंबर 3 है, प्याला और चादर की रकम देकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कहा? सवाल नंबर 4 है, कुल्हाड़ी लेकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कहा? और आखिरी सवाल है सवाल नंबर 5, गरीब आदमी जब दोबारा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया तो उसने क्या कहा? तो प्यारे बच्चों, 5 सवालात के जवाब आपको देने हैं। आइए इस इबारत से मुताल्लिक़ इज़हार ख़याल करते हैं। प्यारे बच्चों, इस इबारत में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक वाक़े को रक़म किया गया है, जिसमें बताया गया है कि गरीब आदमी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आकर शिकायत करता है कि उसके बच्चों के लिए खाने के लिए कुछ नहीं है और वो भी भूखा है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उससे दरियाफ़्त किया कि क्या तुम्हारे पास कोई चीज़ है? तो आदमी कहता है कि एक चादर है और जो है प्याला है और चादर है। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है उसको बेचने का हुक्म देते हैं और बेच कर जो रकम लाता है उससे कुल्हाड़ी ख़रीदने का हुक्म देते हैं और कुल्हाड़ी लेकर उसमें जो है दस्ता लगाते हैं। उसको रोज़ाना जंगल जाकर लकड़ियाँ लाने के लिए कहते हैं। तो प्यारे बच्चों, वह आदमी जो है 15 दिन के बाद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलता है और कहता है कि अब वो खुशहाल हो गया, उसके पास तंगी वाला मामला ख़त्म हो गया है। तो देखा आपने कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी किस तरह से मदद की और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको मेहनत करना सिखाया। लिहाजा मेहनत में बड़ी बरकत है। जब तक आप मेहनत करेंगे अल्लाह ताला बरकत देंगे। अगर आप मेहनत नहीं करेंगे तो अल्लाह ताला बरकत आपको नहीं देगा। इसी वाक़े को इसमें बयान किया गया है, इन्हीं बातों को इस वाक़े में बयान किया गया है। तो बच्चों, आगे बढ़ते हैं हम और इस सबक के मुश्किल अल्फाज के माने जानते हैं। प्यारे बच्चों, हिदायत है आपके लिए कि नज़म पढ़िए, ऐसे अल्फाज के नीचे ख़त कीजिए जिनके माने आप न जानते हों। तो यानी आपको क्या करना है, नज़म पढ़नी है और मुश्किल अल्फाज के माने तलाश करके उनके मानों को किताब के आखिर में फिरहंग में तलाश करना है। ठीक है बच्चा?
تو ہم نے یہاں آپ کی سہولت کے لیے مشکل الفاظ کے معنی پیش کیے ہیں. دیکھیں کہ مشکل الفاظ کے معنی. دم سحر، دم سحر کا معنی ہے صبح کا وقت. دم سحر صبح کا وقت. قمر، قمر کے معنی ہیں چاند. اور فلک، فلک کے معنی ہیں آسمان. مدام، مدام کے معنی ہمیشہ. مزرع، کھیت. ستمکش، تکلیف سہنے والا. حجر، پتھر. شجر، درخت. ہم نشینوں کے معنی ہیں بچوں دوست. جنبش، حرکت. خوشے چین، وہ شخص جو کھیت کے کٹنے بعد خوشے چنتا ہے، یعنی کھیت کی کٹائی کے بعد وہ جو اس کے جو ہے جو حصے ہوتے ہیں ان کو جمع کر رکھتا ہے. اشہب، گھوڑا. اشہب کے معنی گھوڑا. تازیانہ، کوڑا. اجل، اجل کے معنی ہے موت. پوشیدہ، چھپا ہوا. اور خرام، ناز سے چلنا. تو پیارے بچوں یہ تھے مشکل الفاظ کے معنی. آئیے ہم آگے بڑھتے ہیں اور چاند اور تارے سبق کا مزید مطالعہ کرتے ہیں. دیکھیں شاعر کا تعارف. شاعر کا تعارف. نام شیخ محمد اقبال. تخلص اقبال. ان کی مقام ولادت سیالکوٹ ہے. علامہ اقبال کی پیدائش سن 1877 میں ہوئی اور وفات سن 1938 میں. انگریزی حکومت نے انہیں سر کے خطاب سے بھی نوازا. شعری مجموعے بانگ درا، بال جبریل، ضرب کلیم اور ارمغان حجاز. بہت ساری اکیڈمیوں اور اداروں نے انہیں اکثر و بیشتر اعزازات سے بھی نوازا. پیارے بچوں یہ تھا شاعر کا تعارف، علامہ اقبال کا تعارف تھا جن کی شخصیت سے ہم آج واقف ہوئے ہیں. آئیے چاند اور تارے نظم کو جناب جاوید نسیم صاحب کی آواز میں سنتے ہیں. ٹھیک ہے. ڈرتے ڈرتے دم سحر سے، تارے کہنے لگے قمر سے، نظارے رہے وہی فلک پر، ہم تھک بھی گئے چمک چمک کر. کام اپنا ہے صبح و شام چلنا، چلنا چلنا مدام چلنا. بےتاب ہے اس جہاں کی ہر شے، کہتے ہیں جسے سکون نہیں ہے. رہتے ہیں ستم کش سفر سب، تارے انسان شجر حجر سب. ہوگا کبھی ختم یہ سفر کیا، منزل کبھی آئے گی نظر کیا. کہنے لگا چاند ہم نشینوں، اے مزرعے شب کے خوش حسینوں. جنبش سے ہے زندگی جہاں کی، یہ رسم قدیم ہے یہاں کی. ہے دوڑتا شب زمانہ، کھا کھا کے طلب کا تازیانہ. اس رہ میں مقام بے محل ہے، پوشیدہ قرار میں اجل ہے. چلنے والے نکل گئے ہیں، جو ٹھہرے ذرا کچل گئے ہیں. انجام ہے اس خرام کا حسن، آواز ہے عشق انتہا حسن. آواز ہے عشق انتہا حسن. پیارے بچوں یہ تھی نظم چاند اور تارے جس کو لکھنے والے شاعر ہیں علامہ اقبال. تو پیارے بچوں اس نظم کے ایک حصے میں تارے جو ہے شکایت کرتے ہیں چاند سے کہ ہم کب تک جو ہے اس طرح گردش کرتے رہیں گے، کب تک جو ہے چلتے رہیں گے، اب ہم تھک گئے ہیں اور یہ سفر کب ختم ہوگا. اور اس کے جواب میں چاند کہتا ہے کہ چلنا ہی زندگی ہے، اگر آپ چلنا بند کر دو گے تو کچلے جاؤ گے. تو آئیے بہرحال یہ چاند اور تاروں کا مکالمہ ہے اس نظم میں جس کے شاعر ہے علامہ اقبال. آئیے اس نظم کے خلاصے سے واقفیت حاصل کرتے ہیں. دیکھو بچوں آپ کے اسکرین پر خلاصہ نظر آ رہا ہے. علامہ اقبال کی نظم چاند اور تارے مکالموں پر مبنی نظم ہے. غور کرنے پر معلوم ہوگا کہ نظم دراصل ہماری اپنی زندگی سے متعلق ہے. اس نظم میں تارے چاند سے مخاطب ہو کر پوچھتے ہیں کہ ہم آسمان میں چمک چمک کر تھک گئے ہیں،
صبح و شام ہم چلتے رہتے ہیں اور ہماری طرح اس دنیا کی ہر چیز بےتاب و بے قرار ہے اور کسی کو بھی سکون نہیں ملتا۔ تارے، انسان، درخت، پتھر سب کے سب سفر کی تکلیف سہتے سہتے تھک گئے ہیں۔ آخر ہم کب تک اپنے سفر کو جاری رکھیں؟ آخر ہماری کوئی منزل ہے بھی یا نہیں؟ جواب میں چاند تاروں کو سمجھاتا ہے کہ حرکت کا نام ہی زندگی ہے اور ہر کوئی اپنی ضرورت کی تکمیل میں بھاگ رہا ہے۔ اگر تم سکون اور آرام کی تلاش میں ہو تو سمجھو کہ تم کو گویا موت کی تلاش میں ہو۔ زندگی میں جو کام کرتے ہیں وہی کامیاب ہوتے ہیں، اور اس دوڑ میں تم کہیں ٹھہر جاؤ گے تو دوڑنے والے تمہیں کچل دیں گے۔ اگر تم دوڑنے والوں کے ساتھ آپ بھی دوڑو اگر زندہ رہنا چاہتے ہو، کیونکہ اس دوڑنے اور چلتے رہنے کا انجام کامیابی پر ختم ہوتا ہے۔ پیارے بچوں، یہ تھا نظم کا خلاصہ، جس میں علامہ اقبال نے بہت ہی اچھی بات بیان کی ہے کہ زندگی چلنے کا نام ہے۔ اگر آپ زندگی میں رک جائیں گے تو آپ کی کامیابی ختم ہو جائے گی اور آپ کی ناکامیاں شروع ہو جائیں گے۔ تو نظم کا مقصد یہ ہے کہ بچوں، اقبال کہتے ہیں کہ دنیا کی ہر چیز حرکت میں ہے۔ شجر، حجر، چرند، پرند، تارے، انسان اور حیوان غز، زندگی اور اس سے متعلق ہر شے مسلسل حرکت میں ہے۔ جو چلتے ہیں وہی منزل پاتے ہیں بچوں، اور جو حرکت اور کوشش ترک کر کے آرام سے بیٹھتے رہتے ہیں وہ ترقی سے محروم رہتے ہیں۔ ایسے لوگ زندہ نہیں کہلاتے۔ اس طرح قوموں کا حال ہے جو قومیں محنت و مشقت اور کوشش کرتی ہیں، ترقی کی دوڑ میں وہی آگے رہتی ہے، اور ایسی ہی قومیں زندہ قومیں کہلاتی ہے۔ علامہ نے یہ بھی بتایا کہ حرکت اور کوشش کے لیے دل میں طلب کا ہونا ضروری ہے۔ اگر دل میں طلب اور آرزو باقی نہیں رہی تو ایسے دل کو مردہ کہتے ہیں، اور مردہ دل کوئی کام نہیں کر سکتے۔ تو پیارے بچوں، یہ تھا نظم کا خلاصہ۔ آئیے اب آخری مرحلے پہ پہنچتے ہیں۔ سبق کے اختتام پر ہم آپ سے سوالات پوچھیں گے، آپ کو ان کے جوابات دینے ہیں۔ آپ وائس ریکارڈ میں اپنے سوالات کو ریکارڈ کر یا پھر لکھ کر اپنے نوٹ بک میں اپنے استاد تک پہنچائیں۔ سنیے بولیے کے تحت آپ سے 4 سوالات کی جا رہے ہیں۔ پہلا سوال ہے، یہ نظم کس سے متعلق ہے؟ اس سے ہمیں کیا درس ملتا ہے؟ سوال نمبر 2 ہے، رات کا منظر کیسا ہوتا ہے؟ سوال نمبر 3 ہے، آپ کے گھر کے مختلف افراد کون کون سے کام انجام دیتے ہیں؟ سوال نمبر 4 ہے، چاند اور سورج نہ ہوتے تو کیا ہوتا؟ پیارے بچوں، ان سوالات کے جوابات ہم کو ریکارڈ کر روانہ فرمائیں۔ اوکے، ٹھیک ہے، شکریہ، جزاک اللہ خیر۔ ایک نئے ویڈیو کے ساتھ ہم پھر حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، شکریہ۔